रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सलीम खटक और आप देख रहे हैं सलीम खटक यूट्यूब चैनल। इसे आप लाजमी सब्सक्राइब करें, कमेंट्स और लाइक्स भी ज़रूर दें, शुक्रिया। नाज़रीन, भारत की जानिब से पाकिस्तान को जंग का ख़तरा, ये वार्निंग DGISPR ने जारी की है। ये आज की बीट है और आखिर में रीजनल न्यूज़ है, इसे तफसील से देखते हैं। नाज़रीन, ये जो सर्दियाँ आने वाली हैं, ये बड़ा ही क्रूशल मूवमेंट है। इसी में लद्दाख की जानिब से जंग का ख़तरा पाकिस्तान पर मौजूद है, जबकि LOC पर भारत की जानिब से जो गोलाबारी जारी है वो बातचीत से मसला हल नहीं हो रहा है। जबकि मगरबी ममालिक को पाकिस्तान चाइना के प्रोजेक्ट यानी CPEC हज़म नहीं हो रहा और इनकी नज़रें लगी हुई हैं कि किस तरह से ये प्रोजेक्ट तबाह हो। DGISPR का कहना है कि फुल स्केल कन्फ्लिक्ट का ख़तरा जो पाकिस्तान इंडिया के माबैन है वो मौजूद है, और माजी को देखें तो माजी में भी ऐसे मौक़े आए हैं। इस वक्त जंग का ख़तरा बहुत ज़्यादा है। ये DGISPR की वार्निंग है। नाज़रीन, इससे पहले आगे चलें, आप DGISPR का वीडियो क्लिप सुने, फिर आगे चलते हैं। फुल स्केल कॉन्फ्लिक्ट का ख़तरा तो इंडिया पाकिस्तान में जो इस वक्त है, मेरे ख्याल में अगर माजी को देखें तो माजी में भी कुछ ऐसे मौक़े आए और इस वक्त ये ख़तरा बहुत ज़्यादा है, और इसका तमाम वजह इंडिया की बेलिजरेंस है और उनकी जो प्रेपरेशन है। बट मैं जब ये कहता हूँ कि अभी बातचीत का के बियॉन्ड जाने का वक्त आ गया, तो वो इसका ज़्यादा जो फोकस है टुवर्ड्स इंटरनेशनल कम्युनिटी कि इस डिस्प्यूट को जो इसका कॉन्टेक्स्ट है, जिस एनवायरनमेंट में हम लोग यहाँ पे रह रहे हैं और जिस किस्म के वायलेशंस इंडिया की तरफ से किए जा रहे हैं, this needs to stop, and for this to stop international community has to come in. Line of control का environment बड़ा different है। alhamdulillah within our limited resources we are absolutely prepared for whatever they can bring on us. So line of control environment के अंदर इधर it's basically it's man to man, ये पहाड़ है और यहाँ पे warfare की techniques बड़ी different है। इंडिया ने कई बार पहले भी कोशिश की है, और जो एक फेक ड्रामा इन्होंने एक ज़माने में सर्जिकल स्ट्राइक का भी करने की कोशिश की। बेसिकली जो हम बात करते हैं कि जो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन वो दूसरी साइड पे करके और उस बहाने से किसी भी सेक्टर में, जैसे मैंने कहा है कि ये एक सीज़ फायर वायलेशंस के अंदर एक मैसिव एस्केलेशन आई है, इनके कैलिबर्स के अंदर, इनकी फ्रीक्वेंसी के अंदर, इनकी लिथैलिटी के अंदर। तो वो इसी तरह के मज़ीद एक्शंस किसी पर्टिकुलर सेक्टर में ज़्यादा फायर करके, ज़्यादा इस तरह करके, तो दे कैन अगेन कम अप विद अनदर ड्रामा लाइक द 2016 सर्जिकल स्ट्राइक, या जिस तरह पुलवामा के बाद इन्होंने कहा कि हमने पता नहीं क्या गिरा दिया, क्या कुछ कर दिया। सो दैट्स द मैक्सिमम टैक्टिक। रूटीन मैंने जैसे बताया, तो जो सीज़ फायर वायलेशंस की फ्रीक्वेंसी है वो 2014 से पहले वो नहीं थी जो 2014 के बाद है, और जब कैलिबर्स को हैवी किया जाता है तो ऑब्वियसली ये उस एक एग्जिस्टिंग एनवायरनमेंट के अंदर एक एस्केलेशन है, एक मैसिव एस्केलेशन है। जी नाज़रीन, आपने सुना कि DGISPR कह रहे हैं कि इस वक्त जो इंडिया का बिहेवियर है, ये जो LOC पर वायलेशन कर रहे हैं, तो इस सूरत में बातचीत स्टॉप की है और हम हर किस्म की सूरत हाल से निपटने के लिए तैयार हैं। पहाड़ों की वॉरफेयर के हवाले से कहा कि ये एक डिफरेंट महाज है और इस वॉरफेयर में लड़ना आसान नहीं होता, जबकि हमारी यानी पाकिस्तान की इस हवाले से पूरी तैयारी है और इसका मुज़ाहरा भी कर चुके हैं मुख्तलिफ़ जगहों पर। सीज़ फायर के अंदर मैसिव वायलेशन इंडिया की जानिब से आई है जो काबिल मज़म्मत है। इंडिया दोबारा से कोई ड्रामा जैसा कि 2019 फरवरी में किया था करना चाहता है, जिसका भरपूर जवाब दिया गया था। इंडिया की जानिब से LOC पर हर किस्म की आर्टिलरी इस्तेमाल की जा रही है। ये सीज़ फायर के अंदर
میسو وائلیشن ہے انڈیا کی جانب سے۔ بھارت 1980 کے اندر جی رہا ہے، اس کی وجہ اپنے ٹینکس لے کر آ رہا ہے اور تمام آرٹلری ڈپلوائے کرنا شروع کر دیا ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ ایئر یا زمین سے آج بھی لڑائی ہوگی، جبکہ اس کو اندازہ ہے کہ چائنا کے ساتھ معاملات خراب ہونے جا رہے ہیں۔ 25 سے 30 ہزار انڈین فوجیوں کی جان کو خطرہ ہے آئندہ آنے والی سردیوں میں لداخ پر کہ کسی وجہ سے مر جائیں، بیمار ہو جائیں، جیسا کہ وہاں کا ٹمپریچر -20 to 30 تک جاتا ہے۔ لہٰذا DGISPR نے کہا ہے کہ اب بات چیت کا معاملہ نہیں رہا ہے، اب چیزیں اسموتھ نہیں ہو رہی ہیں، گولہ باری بہت زیادہ کی جا رہی ہے LOC پر انڈیا کی جانب سے بار بار۔ کل کو بڑا حملہ بھی پاکستان پر انڈیا کی جانب سے ہو سکتا ہے، لہٰذا اب ایک طرح سے بھارت سے معاملات پورا کرنے کا وقت آ چکا ہے، کیونکہ انٹرنیشنل کمیونٹی اس حوالے سے زور دے رہے ہیں لیکن وہ سننے والے نہیں، دیکھتے ضرور ہیں۔ اس صورتحال میں پاکستان کے پاس یہی صورت بچتی ہے کہ ہم پہل اگر نہیں کرنا چاہتے تو بحیثیت قوم ہم سب کو تیار رہنا چاہیے جنگ کے لیے۔ ایک چیز ضرور ہے کہ اب اگر انڈیا حملہ کرنے آئے گا تو انشاءاللہ پہلے سے زیادہ بھرپور جواب دیا جائے گا، اور یہ اب وقت کی ضرورت بھی ہے۔ اس دفعہ انڈیا ایک جگہ سے نہیں 2 یا 3 جگہ سے حملہ کر سکتا ہے، ایک تو گلگت بلتستان والی سائٹ ہے اور دوسری افغانستان سائٹ سے حملہ کرنا چاہتا ہے، لیکن اس وقت پاکستان کے پاس سرپرائز جو ابھی تک دنیا کو نہیں معلوم ہے وہ استعمال کرنے جا رہا ہے۔ اس دفعہ انڈیا نے اس کا چھوٹا نظارہ 27 فروری 2019 کو دیکھا ہے، اور ابھی ننن بھی یہاں سے چائے پی کر جا چکے ہیں۔ اب کی بار چائے سے کام نہیں چلے گا۔ اس وقت انڈیا نے ایشورنس لی ہے اسرائیل امریکہ سے کہ جب جنگ ہوگی تو ہمیں جنگی ہتھیار فراہم کیے جائیں اور سپلائی جاری رکھی جائے۔ اس وقت پاکستان کی چائنا کے ساتھ خاموش انڈرسٹینڈنگ ہے کہ اگر ہماری جنگ ہوتی ہے تو انڈیا کے ساتھ تو آپ کی طرف سے جنگی ساز و سامان فراہم کیا جائے گا۔ ویسے تو الحمدللہ پاکستان کے پاس تمام ضروری جنگی ساز و سامان موجود ہے، اس سے لیس ہے، مگر پھر بھی سپورٹ درکار ہوتی ہے، جو چائنا بھرپور سپورٹ کرے گا پاکستان کو، اور روس کے ساتھ بھی ہماری انڈرسٹینڈنگ ہے، کیونکہ جنگ ایک دفعہ شروع ہوتی ہے تو یہ محدود نہیں رہتی ہے، یہ آپ کے شہروں پر پھیلتی جاتی ہے، یہ کوئی کیلکولیٹڈ موومنٹ نہیں ہو سکتی، لہٰذا انڈیا سوچ سمجھ کر یہاں پر حملہ کرے، پھر جہاں جس کا دل چاہے گا، جس کا داؤ لگے گا وہ وہاں پر حملہ کرے گا۔ لہٰذا اس صورتحال کے اندر فوج تو تیار ہے، آپ کی ایئر فورس، آپ کی نیوی الرٹ ہے، آپ کی ایجنسیاں بھی الرٹس ہیں، نیوی بھی الرٹس ہے، لیکن کیا بحیثیت قوم اور حکومت بھی متحد ہے؟ یہ سوال ہے۔ اور چائنا کے ساتھ انڈیا کی لڑائی کا مطلب ہے کہ پاکستان کے ساتھ لڑائی، یہ ناظرین ضرور یاد رکھیں۔ اب چلتے ہیں ناظرین انٹرنیشنل نیوز کی جانب۔ الجزیرہ کی رپورٹ ہے دا فیوچر ان انسرٹین انڈیا کرونا وائرس کیسز ٹاپ 6 ملینز۔ پھر الجزیرہ کی رپورٹ ہے اسرائیل سائلنٹ ٹرانسفر آف فلسطینین آؤٹ آف فلسطین۔ پھر الجزیرہ کی رپورٹ ہے ڈونلڈ ٹرمپ پیڈ نو انکم ٹیکس ان 10th of last 15 years NY ٹائمز۔ گلوبل ٹائمز کی رپورٹ ہے چائنا نیپال ریلیشن روبش ڈسپائٹ فیک
Indian media. Report Nepalese ambassador. عرب نیوز کی رپورٹ ہے پاکستان arrested opposition leader میاں محمد شہباز شریف ahead of planned protest. Court reject bail for him. عرب نیوز کی رپورٹ ہے افغان آفیشل عبداللہ ان پاکستان فار ٹاک آن پیس بڈ. ہندوستان ٹائمز کی رپورٹ ہے COVID-19 انڈیا crosses 6 lakh mark, لیٹسٹ ملین ایڈڈ ان 11 days. تو ناظرین یہ ریجنل نیوز تھی. انشاءاللہ نیکسٹ اپڈیٹ کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گا. دیکھنے کا بہت شکریہ اور اللہ پاک سے دعا ہے اللہ تعالیٰ جنگ اچھی نہیں ہوتی ہے اور تو ہمارے پاکستان کو جنگ کے خطرات سے محفوظ رکھے. آمین. جلد ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.